I
شناختی کارڈ آیا یہ کیوٹ سارا ماحول ہے بیٹھا سارا ماحول ہے میوزک کے اندر سارا
ایک چکر آتا ہے پتہ نہیں کیا مسئلہ وہ تو دیکھ رہا نہیں ہسٹری خرچ کرنا بدھی دیں یہ سب بنا ہے اس کا پروگرام ہوا آج رات میرا سر یہ میرا مین ٹرگیٹ